फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है जी सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। आप सबकी दुआओं से वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो सारी बहनें अपने काम शाम करके फारिग हो गई हैं, 2 बज चुके हैं और मेरा व्लॉग आप लोगों के सामने आ चुका है। तो जो प्यारी प्यारी सिस्टर्स जिनकी अभी शादियाँ नहीं हुई, यूनिवर्सिटी से आ चुकी हैं, कॉलेज से आ चुकी हैं, स्कूल से आ चुकी हैं। स्कूल का इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मुझे अब कमेंट्स आ रहे हैं जी प्यारी प्यारी बहनों के, जो कह रही हैं अभी हम स्कूल से आते ही हैं तो आते ही जो है ना थके भी होते हैं, लेकिन आपका व्लॉग जो है ना लाजमी देखते हैं। हाय इतना खूबसूरत कमेंट किया है, थैंक यू सो मच। ये देखने को तो तरस गई थी मैं कि वाकई मुझे इतनी अहमियत आप लोग दे रहे हो, तो थैंक यू सो मच अगेन, थैंक यू सो मच। आप लोग इतना जो है ना प्यार दे रहे हो, मोहब्बत दे रहे हो। तो मेरी वो प्यारी सिस्टर्स जो कि शादीशुदा हैं, बच्चों वाली हैं मेरी तरह, तो वो भी जो है ना अपने सारे काम ख़त्म करके खाना शाना बना के तो मेरा व्लॉग देख रही हैं, टाइम निकाल रही हैं। आप लोगों के 5 मिनट भी जो है ना मेरे लिए बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा हैं। आप लोग जो टाइम निकाल के मेरा व्लॉग देखते हो ना, थैंक यू सो मच। ये सब जो है ना आप सबकी वजह से है, अल्लाह ताला की मदद के बाद आप सबकी वजह से है। तो यहाँ पे ना मैं प्यारे से मोहम्मद इब्राहिम को जो है ना उसको इंजेक्शन लगना था, मेरे मासूम से नन्हे मुन्ने से जो है ना काके को इंजेक्शन लगना था। तो इसको मैं तैयार कर रही थी, अच्छा ये जूते पहना रही थी इसको मैं, और साथ में रबड़ डाल रही थी। जब आपने अपने बच्चों को, छोटे से बच्चे को जब डालने हो ना शूज़ वगैरह, तो इस तरह रबड़ बैंड डाल दिया करें। इससे ही होता है कि शूज़ जो है ना वो उतरते नहीं, गिरते नहीं है। क्योंकि बाइक पे जाना हो ना, तो मैं वैसे नहीं जा रही थी साथ, क्योंकि मेरे से तो देखा ही नहीं जाना था इंजेक्शन लगते हुए। फिर मैंने क्या किया, मैंने अपने हस्बैंड से कहा कि आप भाई को बुला लें, वो साथ चले जाएंगे, मैं नहीं जा सकती। तो फिर जो है ना भाई ने जाना था। तो इंजेक्शन जब से इसको लगा हुआ है ना, तब से जो है ना इसको बुखार चढ़ रहा है और बहुत ज़्यादा रो रहा था। अभी भी जो है ना मैं उसको देख के तो फिर आई हूँ, वॉइस ओवर कर रही हूँ। खैर यहाँ पे जी सालिहा मेरे काबू आ गई थी और ये दोपहर के तकरीबन 2 बजे का टाइम है। रीशा रमीज़ा स्कूल से आ चुकी थी और मैं इसको जो है ना बाल बना रही थी। मैंने कहा अब तो बैठी हुई है सालिहा, मैं तुम्हारे बाल बनाने लगी, उठना ना बिल्कुल भी यहाँ से। तो बस इसी तरह मुझे तंग करती है, बहुत मुश्किल से काबू आती है। अक्सर आपने देखा होगा वीडियोस में रुली हुई जो है ना इधर उधर फिर रही होती है, क्योंकि जिस दिन मैं इसके बाल ना बनाऊं तो बस इसके बाल बड़े बिखरे हुए होते हैं। तो अब मेरे काबू आ गई थी, मैंने सिंपल से कैच किए हैं। और अब इसकी शरारतें चेक करें। इसको पता था सामने जो है ना मामा ने कैमरा ऑन किया हुआ है, तो बस मैं अपनी शरारतें दिखा दूँ सबको, क्योंकि मैं इसको बताती रहती हूँ ना कि इसकी प्यारी प्यारी जो है ना फ्रेंड्स इसको देखती हैं। और मुझे उन फ्रेंड्स में सबसे ज़्यादा जो है ना आई थिंक शाल फातिमा नेम है बच्ची का, और हुरैन नेम है उसका। नेम मुझे याद है, बाकियों के नेम मैं भूल जाती हूँ। हुरैन का नेम मुझे सबसे पहले याद आता है। और सबसे पहले कमेंट भी उसकी मामा ने मुझे किया था कि उनकी बेटी जो है ना सालिया को बहुत शौक से देखती है। खैर यहाँ पे इसकी मस्तियाँ चल रही थी और मैं जो है ना अब आटा गूंद के रखने लगी थी, क्योंकि काफ़ी दिनों से मैंने आटा नहीं गूंदा था। और मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि मैंने रोटी खानी है, पराठा वगैरह खाना है, तो मैंने कहा आटा गूंद के रख लेती हूँ। मैं ज़्यादा आटा नहीं गूंद के रखती क्योंकि ख़राब हो जाता है फ्रिज में पड़ा पड़ा, फिर मैं ताज़ा जो है ना वो बना लिया करती हूँ। यहाँ पे आटा गूंद के ना फिर मैंने बाकी काम करने थे, और आज भी मैंने कुछ ना कुछ बनाना था, तो वो भी आपके साथ शेयर करूंगी क्या बनाना था। लेकिन उससे पहले हम आज जो है ना प्यारी प्यारी बातें करेंगे। मैं आपसे कुछ बातें शेयर करूंगी कि हमें हाउस वाइफ जो है ना उनको क्या कुछ अपने अंदर जो है ना चेंजिंग लानी चाहिए। मैं बहुत ज़्यादा जो है ना सिंपल रहती थी, बहुत ज़्यादा, अभी भी सिंपल रहती हूँ। आपने देखा होगा कि मैंने कुछ इतनी ज़्यादा चीज़ें ज्वेलरी वगैरह नहीं पहनी होती, या फिर मैंने बैंगल्स वगैरह नहीं पहनी होती। हालांकि हाथों में बाजुओं में पहनी हुई बैंगल जो है ना बड़ी प्यारी लगती है, कलरफुल सी जो हम लोग पहने ना, तो कभी कभार जब हम इस तरह का सिंगार करें ना तो बड़ा प्यारा लगता है। तो मुझे ना, मैं चाह रही थी कि आज की वीडियो में हम इस तरह की बातें भी करेंगे कि जो है ना हमें अपने हस्बैंड के लिए जो है ना तैयार भी होना चाहिए जी। हम क्या, ये हमने अपनी ज़िंदगी बनाई हुई है, बच्चों में हम लोग बिजी रहती हैं, बच्चों की देखभाल में लगी रहती हैं और अपनी तरफ हमने ध्यान बिल्कुल छोड़ा हुआ है। खैर यहाँ पे जो आपको सीन नज़र आ रहा है ना, ये भी आपको बता दूं कि दूध जो है ना वो थोड़ा बॉयल हो गया था, क्योंकि आपको अब मैं क्या रोज़ बताऊं कि बच्चों की वजह से ना मेरा ज़हन कभी उधर हो जाता है कभी इधर हो जाता है। तो बस फिर चूल्हे के ऊपर जो है ना दूध थोड़ा बॉयल हो गया, अब उसको मैं साफ़ करी थी। जब इस तरह का सीन हो ना तो कितना ज़्यादा गुस्सा आता है ना। क्या आप लोगों के साथ इस तरह होता है जब आप लोग इस तरह, जब दूध वगैरह बॉयल करो तो उबल जाए और उसके बाद फिर उसको साफ़ करने में ना बड़ा मुश्किल मुझे लगता है और बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। कमेंट्स करके मुझे जल्दी से बताएं कि आप लोगों के साथ भी ऐसे ही होता है। तो खैर यहाँ पे मैं पराठा बनाने लगी थी अपने प्यारे से हस्बैंड के लिए, शहजादे से हस्बैंड के लिए। तो
گھر میں آپ جو ہے نا اپنے ہسبینڈ کو کیا کہتی ہیں, کیا نام لے کے بلاتی ہیں؟ میں ویسے جو ہے نا بہت کم بلاتی ہوں ان کو اس طرح, یہاں پہ آپ کے سامنے بول رہی ہوں, لیکن بلاتی ضرور ہوں پیار سے اس طرح. لیکن آپ لوگ مجھے بتائیں کہ آپ لوگوں نے کیا نیمز ڈالے ہوئے ہیں اپنے ہسبینڈ کے, پیار سے انہیں کیا کہتی ہیں؟ تو میں تو انہیں آپ کہہ کے بلاتی ہوں زیادہ تر, یا اس طرح کر کے بس بلاتی ہوں زیادہ. تو شہزادے وغیرہ جو ہے نا ورڈ بہت کم یوز کرتی ہوں کبھی کبھار جب بہت زیادہ ان کا اچھا موڈ ہونا تب یوز کر لیتی ہوں. خیر ہسبینڈ کو آفس بھیجنے کے بعد میں نے اب اپنی طرف بھی غور کرنا تھا, کیونکہ محمد ابراہیم سو رہے تھے اندر, ریشا رمیزہ کارٹونز وغیرہ دیکھ رہی تھی, ان کو جو ہے نا میں نے لنچ بھی کروا دیا تھا. بس پھر اسکول جب لے کے جاتی ہیں نا تب اتنا وہاں پہ کھاتی بھی نہیں ہے, چھوڑ رہی ہیں آج کل یہاں پھر اپنی کسی فرینڈ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہیں, یا ٹیچر کو دے دیتی ہیں, یا خود ٹیچر لے لیتی ہیں. یہ بڑا آج کل جو ہے نا ٹرینڈ بنا ہوا ہے کہ ٹیچر جو ہے نا لنچ باکس کھا لیتی. خیر کوئی بات نہیں, اپنے نصیب کی بات ہے, اب ہم کیا کر سکتی ہیں, مدرس ہم جا کے جو ہے نا کچھ کہہ تو نہیں سکتی, لیکن کوئی مسئلہ نہیں, کوئی بات نہیں, کسی کے کھانے سے جو ہے نا وہ کم نہیں پڑ جاتا. خیر یہاں پہ آج جو ہے نا میں نے یہ والا پنک والا ڈریس نکالا تھا. میں نے کہا کل تو میں نے جو ہے نا بلو والا فیروزی ٹائپ کا پہنا تھا, آج میں لائٹ پنک کلر کا یہ والا پہن لیتی ہوں. اور یہ میرے سارے جو ڈریس ہیں نا یہ پہلے کے ہیں, پچھلے سال کے ہیں, پرانے ہیں. مثلا میں نے ان کو جو ہے نا چھلے سے پہلے پہنتی رہی ہوں, پریگننسی سے سوری پہلے جو ہے نا پہنتی رہی ہوں. تو میں نے کہا چلے اب ان کو دوبارہ سے نکالتے ہیں, اور سیزن جو ہے نا موسم کا جو ہے نا گرمی کا ختم ہونے والا ہے, بس سپٹمبر تو سٹارٹ ہو چکا ہے, اب جو ہے نا آگے اگلے منتھ میں جا کے شاید ہو سکتا ہے موسم اور زیادہ چینج ہو جائے, کیونکہ ابھی سے جو ہے نا موسم کی تبدیلی تو نظر آ ہی رہی ہے کہ بخار وغیرہ چڑھ رہی ہیں, اس طرح مچھر وغیرہ نکل آئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جی سب کو اپنی حفاظت میں رکھے, سب کی حفاظت کرے, اللہ تعالیٰ سب کو صحت یابی میں رکھے, چلتا پھرتا رکھے اور صحت مند رکھے. تو یہ جو ہے نا اس ڈریس کا ڈیزائن میں نے کچھ اس طرح سے بنوایا تھا, اور اگر آپ کو کوئی آئیڈیا چاہیے ہو تو دیکھ لیں, اسکرین شاٹ لے لیں. لیکن یہ پچھلے سال کا پرانا ڈیزائن ہے, اس سال کا نہیں ہے. اور جو میں نے پہنا ہوا ہے یہ بھی پچھلے سال کا ہے, یہ کپڑے جو ہے نا پچھلے سال کے ہیں. خیر میں نے آپ کو سارا سچ بتا دیا, جھوٹ تو میں بولتی نہیں ہوں آپ لوگوں کے ساتھ, کیونکہ جھوٹ بولنے سے کیا ملتا ہے, کچھ بھی نہیں ملتا, حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا. اور آج جو ہے نا میں اپنی اس ویڈیو میں ایک ٹاپک بھی رکھنے والی ہوں, میں سوچ رہی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ اس طرح کی بات بھی کی جائے کہ مجھے نا کل میری ایک سسٹر کا کامنٹ آیا, میں نے ریڈ کیا, تقریباً میں نے 3 دفعہ ان کے کامنٹس کو ریڈ کیا, اور میں بہت زیادہ سیڈ ہوئی کو سن کے نا, ان کی ساری جو ہے نا ڈسکشن ساری میں نے سنی نا, تو مجھے بڑا افسوس ہوا. میں نے ان کے لیے دل سے دعا کی, کرتی تو میں آپ سب کے لیے ہی ہوں, لیکن ان کے لیے میں نے کی, اور میں ان کا نام نہیں لوں گی, اور آئی تھنک انہوں نے اپنا نام شو بھی نہیں کیا. لیکن وہ جو ہے نا سسرال میں رہتی ہیں, اور انہوں نے کچھ باتیں شیئر کی اس طرح کی کہ ان کی جو ساس وغیرہ ہے نا, انہوں نے کبھی جو ہے نا ان کو پھل وغیرہ یا دودھ وغیرہ کبھی اس طرح کی چیزیں, حالانکہ انسان کھانے پینے کا بھوکا نہیں ہوتا, بس کسی کی چاہت ہوتی ہے نا وہی انسان کو زندہ رکھتی ہے. اگر انسان چاہت کرے نا تو وہ انسان کے لیے کافی ہوتا ہے. کھانے پینے کی جو ہے نا وہ بات نہیں ہوتی, ہر کوئی جو ہے نا اپنا نصیب کھاتا ہے. تو انہوں نے اس لحاظ سے بات نہیں کی کہ ان کو کھانے کے لیے نہیں دیتی, بس اس لحاظ سے یہ کہا کہ ساس جو ہوتی ہے نا وہ بھی بعض دفعہ ایسی ہوتی ہیں جو اپنی بہوؤں کا خیال نہیں کرتی, ان کی جو ہے نا پرواہ نہیں کرتی, اپنی بیٹیوں کے ساتھ اتنا کرتی ہیں, اتنی محبتیں کرتی ہیں. وہ جیسے ہی بیٹیاں آتی ہیں آؤ بھگت کرنا شروع کر دیتی ہیں, بیٹوں کو آرڈر لگانا شروع کر دیتی ہیں, اس کے لیے یہ بنانا ہے, آج اس نے آنا ہے, میری بیٹی نے آنا ہے, یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے, کوئی یہاں سے ہلے نہ, پکوان پکیں اور سارے اکٹھے بیٹھ کے جو ہے نا ان کی خدمتیں کریں. تو پھر بہوؤں کا بھی حق ہوتا ہے کہ سارا دن دیکھیں نا جی وہ بچوں کو سنبھال رہی ہوتی ہے, اور خود پتہ نہیں کس طرح سے, اور جب سی سیکشن ہوئے ہوں تو کمر تو ہماری ٹوٹی ہوئی ہوتی ہے, اس کی ٹوٹی ہوئی کمر کے ساتھ جو ہے نا ہم سارے کام کر رہے ہوتے ہیں. دیکھنے والے کو لگتا ہے دیکھو کتنی صحت مند ہے, دیکھو کتنی یہ ہٹی کٹی ہے جو سارے کام کر رہی ہے, بچوں کو بھی سنبھالتی ہے, اس کو کیا ہوا ہے, کچھ بھی نہیں ہوا. حالانکہ ہم لوگوں سے پوچھ کے دیکھیں نا کہ ہمیں کیا کیا ہوتا ہے اور کیا کیا ہم لوگ برداشت کرتی ہیں, اور جو برداشت ہم کرتی ہیں نا وہ کوئی کر بھی نہیں سکتا. جن کے سی سیکشن ہوئے ہیں نا ان کو لگ پتہ جاتا ہے کہ ان کے ساتھ ہو کیا گیا. آپریشن کروانا تو بڑا آسان ہوتا ہے نا, اس کے بعد جو تکلیفیں دیکھنی ہوتی ہیں نا وہ بڑی مشکل ہوتی ہیں, وہ بڑا جو ہے نا ہم ہمت اپنے اندر برداشت لاتی ہیں, پھر جا کے جو ہے نا ہم اپنے گھروں کو سنبھالتی ہیں. اب دیکھنے میں آپ کو بھی لگتا ہوگا کہ میں جو ہے نا بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, بالکل فریش موڈ میں آپ کے ساتھ ڈیلی بات کرتی ہوں, بالکل جو ہے نا ہٹی کٹی ہوں, ہنسیموں کی جو ہے نا مثلا مسکرا کے بات کرتی ہوں. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مجھے کوئی تکلیف نہیں ہو سکتی, مجھے کوئی ایسی درد نہیں ہو سکتی, سب کچھ ہوتا ہے. میں نے اپنے آپ کو جو ہے نا فریشلی آپ کے ساتھ اس لیے بات کرتی ہوں تاکہ آپ لوگ اپنے گھروں میں پریشان ہوتے ہو, ہر کوئی جو ہے نا کوئی نہ کوئی ٹینشن میں ڈوبا ہوا ہوتا ہے, تو بس اس ٹینشنوں سے نکل آؤ. اور جو ہے نا جس ٹائم آپ لوگ دیکھ رہے ہو, تھوڑا سا ولاگ جو ہے نا میرا آپ لوگوں کو اگر تھوڑا سا سکون بھی دینا تو میرے لیے کافی ہے, میری محنت پوری ہو جائے گی. لیکن میں اس ٹاپک پہ اس لیے بات کر رہی تھی کہ مجھے ان کی کمنٹس ریڈ کر کے بڑا دکھ ہوا. دیکھیں ساس کو چاہیے کہ بہو کے ساتھ جو ہے نا محبت کرے, وہی پھر ظاہر سی بات ہے وہ محبت کریں گی تو وہ آگے سے بیٹیاں بن کے دکھائیں گی نا. جب ساس اتنے برے سلوک کرے گی, اب میں آپ کو ایک اور بتاتی ہوں کہ جب میں ابراہیم کی ایک دفعہ شہناز ہاسپٹل میں گئی تھی, اکثر آپ نے میری
میری ویڈیوز میں دیکھا ہوگا تو وہاں پہ نا ایک مجھے خاتون ملی ہیں اور ان کا جو ہے نا بیٹے کی طرف نا بیٹا ہوا تھا, تو وہ مجھے دکھا رہی تھی کہ یہ دیکھو میرے بیٹے کے گھر بیٹا ہوا ہے. اچھا ہم پاس بیٹھ جائیں نا کسی کے بھی تو ہر کوئی جو ہے نا بعض دفعہ دوست بننے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. خیر ہماری جو نیچر ہی اس طرح کی ہوتی ہے, بعض جس طرح میری طرح کی کچھ خواتین ہوں گی جن کی اس طرح کی نیچر ہوگی کہ ابھی آپ بیٹھے ہی ہو تو کوئی آ کے آپ کے ساتھ پوری سٹوری کھول دے. تو میرے ساتھ اسی طرح ہوتا ہے کہ میرے ساتھ ہر کوئی اپنی باتیں شیئر کرنا شروع کر دیتا ہے. تو وہ جو آنٹی ہیں انہوں نے میرے ساتھ اپنی باتیں سٹارٹ کر دی, شیئر کرنی شروع کر دی اور کہا کہ یہ دیکھو میری بہو جو ہے نا اس طرح کی ہے, اس کی ماں جو ہے نا اس کو پڑھاتی رہتی ہے, اس کو یہ کرتی ہے, اس کو وہ کرتی ہے, اور روٹی پکانی تک نہیں اس کو آتی. یقین مانے جب انہوں نے اس طرح تک کی باتیں کی نا میرے ساتھ, تو میرا نا ان سے مجھے پتہ نہیں کیوں نفرت سی ہو رہی تھی. حالانکہ مجھے کرنی نہیں چاہیے کیونکہ میرا ان سے کیا کوئی رشتہ ہے, لیکن پھر بھی انسانیت کے ناطے نا مجھے وہ اچھی نہیں لگ رہی تھی بالکل بھی. اور لڑکی کی جو ماں تھی نا وہ اگر سامنے بھی آ رہی تھی تو اس کو گالیاں دے رہی تھی میرے منہ کے اوپر کہ دیکھو یہ اس کی ماں اس طرح کی ہے, یہ بیٹی کو اس طرح کرتی ہے, اس طرح کرتی ہے, پڑھا کے بھیج دیتی ہے. حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا, بعض دفعہ اس طرح کچھ بھی نہیں ہوتا. دیکھنے میں لگتا ہے کہ ہاں یہ اس طرح کرتی ہوں گی, جو لڑکی کی ماں وہ اس طرح پڑھاتی ہوں گی یہ وہ, لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا اور برعکس ہو جاتا ہے. مثلا میرا کہنے کا مطلب یہ ہے, لیکن ہمیں جو ہے نا نیگیٹو نہیں سوچنا چاہیے. ساس کو بھی جو ہے نا محبت کرنی چاہیے بہو کے ساتھ, بہو کو بھی اپنی ساس کے ساتھ اپنی ماں سمجھنا چاہیے. دیکھیں وہ بھی انسان ہے, بہو بھی ایک انسان ہوتی ہے, جان ہوتی ہے, سارا دن کام کرتی ہے, بچوں کو سنبھالتی ہے, رات کو بھی کوئی آ کے نہیں سنبھالتا بچوں کو, یہاں تک کہ شوہر بھی سوئے ہوتے ہیں, بیوی نے اٹھ کے جو ہے نا بچوں کو دیکھنا ہوتا ہے. تو اس کی جو تکلیف ہوتی ہے نا وہ صرف اللہ ہی دیکھ رہا ہوتا ہے اور کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا, اللہ کے سوا جو ہے نا کوئی بھی نہیں دیکھ رہا ہوتا اس کی تکلیف کو. تو پھر ساس جو ہے نا, اچھا ان کا جو یہ گلا تھا نا کہ وہ دودھ وغیرہ بھی جو ہے نا کبھی انہوں نے پوچھا نہیں ہے, کبھی گوشت نہیں پکا, کبھی یہ نہیں پکا, کبھی وہ نہیں پکا. دیکھیں کتنی دکھ کی بات ہے نا. میری ان ماؤں کے لیے جو ہے نا ریکویسٹ ہے ان ماؤں سے کہ دیکھیں آپ کی اپنی بیٹیاں بھی تو ہے نا, آپ بھی تو چاہتی ہیں نا کہ آپ کی بیٹیاں اگلے گھر جا کے سکون میں رہیں, خوش رہیں, کھاتی پیتی رہیں. تو جس طرح آپ کسی کی بیٹی کو لے کے آتے ہیں نا وہ بھی کسی کی بیٹی ہوتی ہے, اس کی ماں بھی تو یہی چاہتی ہوگی نا میری بیٹی جہاں جائے وہ وہاں پہ خوش رہے, کھاتی پیتی رہے اور گھرانہ جو ہے نا خوشحال ہو. تو جب آپ کسی کی بیٹی کے ساتھ جو ہے نا اچھا سلوک کریں گے تو پھر ہی آپ کی بیٹی کے ساتھ اچھا ہوگا نا. جب آپ کسی بیٹی کو بھوکا رکھیں گے یا اس کو کھانے پینے میں تنگیاں اس کے لیے لائیں گے, آپ یہ سوچیں گے نہیں وہ بھی ایک انسان ہے, وہ بھی جو ہے نا اب دیکھیں وہ نسل کو بڑھا رہی ہوتی ہے, آپ کی نسل کو بڑھاتی ہے نا, کسی اور کی نسل کو تو نہیں بڑھاتی. آپ کی جو ہے نا نسل وہ بڑھا رہی ہوتی ہے, پیدا کرتی ہے اور پھر اس کو سنبھالتی ہے, راتوں کو اٹھ کے جو ہے نا آپ کے بیٹے کی خدمت کرتی ہے, آپ کے بیٹے کی ساری ذمہ داریاں اٹھاتی ہے. تو اپنے اندر سے اس طرح کی سوچ آپ لوگ کیوں نہیں نکال دیتی, وہ مائیں کیوں نہیں نکال دیتی, کیوں نہیں سوچتی کہ جس طرح ہماری بیٹی ہے. دیکھیں نا جب ہمارے گھر میں جب بیٹی پیدا ہونا تو ہم کتنی وہ معصوم سی لگتے ہیں, بچے کتنے معصوم ہوتے ہیں نا. تو ہم جب ذرا سی بھی بچوں کو تکلیف آئے تو مائیں جو ہے نا لرز اٹھتی ہیں, ان کے دل کو کچھ ہو جاتا ہے, اس کو چوٹ لگی ہے. تو اب دیکھیں نا اب اپنی بچوں کو کسی اور کے حوالے ہم کرتے ہیں, اپنی بیٹیوں کو جب شادیاں کرتے ہیں وہ آگے جاتی ہیں تو کتنی ہمیں یہ سوچتے ہیں کہ اللہ اس کو کوئی تکلیف نہ پہنچے, اس کو کوئی دکھ نہ ملے. تو اسی طرح جو آپ بہو گھر میں لے کے آئی ہوتی ہیں تو کیا وہ کسی کی بیٹی نہیں ہوتی, اس کی ماں نے اس طرح کی دعائیں نہیں کی ہوتی. تو ذرا سوچیں, اس بارے میں سوچا کریں کہ نہ کسی کو جو ہے نا تکلیف دیا کریں, بہوؤں کو بیٹیاں سمجھا کریں اور بہویں اپنی ساس کو اپنی امی سمجھا کریں. پھر دیکھیے گا رشتے کتنے خوبصورت ہوتے ہیں, کتنے خوشحال ہوتے ہیں, آپ کے گھرانے کتنے خوشحال ہو جائیں گے. لیکن ہم صرف باتیں کر سکتے ہیں لیکن اس پہ عمل کوئی نہیں کرتا, بہت کم کرتے ہیں. آج 1-2 دن عمل کر لیں گے, اس کے بعد پھر جو ہے نا وہی حال ہوتے ہیں, وہی لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں. لیکن بس کام اگر کچھ آتا ہے نا تو وہ صبر ہی آتا ہے. تو میری پیاری بہن اگر آپ جو ہے نا اپنے اندر صبر پیدا کر لیں گے, اور آپ نے جس طرح کہا نا کہ اب تو مجھے صبر آ گیا ہے اور اب تو میں برداشت کرنا شروع ہو گئی ہوں, تو یہ بڑی اچھی بات ہے. دیکھیے گا ایک دن آپ کو اللہ تعالیٰ اس صبر کا کتنا اچھا اجر دے گا, کتنا اچھا پھل ملے گا آپ کو. ایک نہ ایک دن ایسا آئے گا ضرور جب آپ کی قدر ہوگی, آپ کے ہسبینڈ کو ہوگی. اور ساری بات ہوتی ہے ہسبینڈ کے اوپر ڈیپینڈ ہوتی ہے, ساس بھی تب کچھ نہیں کر سکتی, اس طرح کا کوئی ظلم نہیں کر سکتی جب تک آپ کے ہسبینڈ نہیں چاہیں گے, جب تک شوہر نہیں چاہے گا. شوہر جو ہے نا وہ اپنی بیوی کو جو ہے نا حق دلواتا ہے, اور شوہر ہی جو ہے نا اپنی بیوی کا حق مرواتا ہے. ساری بات ہوتی شوہر کی ہے, کسی ساس کی نہیں ہوتی, کسی سسر کی نہیں ہوتی, کسی نند کی نہیں ہوتی, کسی جیٹھ کی نہیں ہوتی, کسی دیور کی نہیں ہوتی. ساری بات شوہر کی ہوتی ہے. وہی اپنی بیوی کی عزت کرواتا ہے, وہی اپنی بیوی کے ساتھ جو ہے نا اچھا سلوک کرواتا ہے, اور وہی برا کروا رہا ہوتا ہے. تو میں دعا کر سکتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے شوہر کو بھی جو ہے نا ہدایت دے, تاکہ وہ جو ہے نا آپ اپنی ماں کے دل میں آپ کے لیے عزت جو ہے نا پیدا کروا سکے, محبت پیدا کروا سکے. اور آپ کی ساس بھی جو ہے نا اس طرح کی جو ساسیں بھی ہوتی ہیں, اللہ
اللہ ताला उनको भी हिदायत दे, क्योंकि दुनिया से इंसान ने एक ना एक दिन चले जाना, यहीं पे सारी उम्र नहीं रहना, यहीं पे वक्त नहीं रहना, दुनिया फानी है, ख़त्म हो जानी है। बिल्कुल भी किसी ने यहाँ पे कुछ जो है ना यहाँ से लेके नहीं जाना, खाली आ जाना। जो जाने हैं ना वो इंसान के अमाल जाने हैं, अच्छे ही या बुरे। तो अगर आप दुनिया में अच्छे अमाल करेंगी ना, अगर आप दुनिया में किसी की बेटी के साथ अच्छा सलूक करेंगी ना, तो जब आप दुनिया से चली भी जाएंगी ना, तो आपकी बेटी के साथ भी तब तक अच्छा सलूक होता रहेगा जब तक उसके सांस बाकी है, ठीक है। अगर आप दुनिया में किसी के साथ बुरा करके जाएंगी ना, अजाब किसके ऊपर डाल के जाएंगी, तो कब्र में जैसे ही आप पहुंचेंगी ना, तो आपकी कब्र के ऊपर कोई फूल नहीं अल्लाह बरसा रहा होगा, ये नूर नहीं चमक रहा होगा, तब कब्रों में अजाब ही हो रहा था। लेकिन अल्लाह ताला सबकी मगफिरत करे, जो दुनिया से जा चुके हैं, जो इस तरह के अमल कर चुके हैं, अल्लाह ताला उनको माफ़ करें। और जो दुनिया में है ना, अल्लाह ताला उनको हिदायत दे कि वो जो है ना बेटियों के साथ अच्छा सलूक करें, बहुओं के साथ अच्छा सलूक करें, ठीक है। अपनी बेटी का तो बड़ा आप लोग सोचते हो ना कि उसको जो है ना अच्छा मिले, शोहर और खाना खाता पीता घराना और अमीर घर वाले हो, ये हो वो। कोई ये क्यों नहीं सोचता कि अगर हम किसी की बेटी के साथ अच्छा करेंगे तो फिर ही हमारी बेटी के साथ। और वैसे भी आजकल दुनिया में ही मकाफात हो रहा है, कोई भी इस मकाफात से बचता नहीं है। कोई किसी के साथ बुरा करता है ना, तो वो कभी बचता नहीं है, ठीक है। उसको भी सज़ा दुनिया में मिलती है, और आखिरत में तो मिलनी है ना, दुनिया में पहले मिल जाती है। अल्लाह ताला ने अब तो दुनिया में ही सजाएं रखी हुई हैं। खैर, यहाँ पे आपने देखी मैंने मज़ेदार सी जो कड़ी बनाई है, वो मेरे अपने हस्बैंड के फेवरेट डिश बनाई है, ठीक है। आपको मैंने पहले भी बताया था ना कि मेरे हस्बैंड को कड़ी बड़ी पसंद है, तो वो मुझे सुबह जो है ना कह के तो चले गए। मैंने कहा आज तो इब्राहिम भी ठीक नहीं है, मैं किस तरह से बनाऊंगी। फिर मैंने कहा अल्लाह जी मुझे हिम्मत दे दे, मैं बस बना लूँ किसी तरह से, ये खुश हो जाए। कड़ी तो तैयार हो गई थी, लेकिन उसके बर्तन देखें कितने ज़्यादा ढेर लग चुके थे, जिसको मैंने बाद में वॉश किया। मैंने हेल्पर के ऊपर नहीं डाले। हम इतने जालिम नहीं लोग होते जो अपनी हेल्पर के ऊपर इतने जुल्म करते हैं, ठीक है। आप लोग बाज़ दफ़ा कमेंट्स इस तरह के कर देते हो टिकटॉक पे के हेल्पर, तो हेल्पर के ऊपर हम लोग जुल्म नहीं करते, उनके ऊपर उतना ही बर्डन डालते जितना वो कर सकती हैं, जितनी उनको मेहनत के पैसे मिलते हैं। तो अब यहाँ पे जी सोफ़ा भी बड़ा गद्दा उसका कवर हो चुका था, मैंने कहा इसको भी उतारते हैं, कुशन भी उतारते हैं। और अब जी कमेंट्स की तरफ आ जाते हैं। 2-3 कमेंट्स पढ़ लेती हूँ क्योंकि वीडियो का एंड हो जाता है, एंड पे मुझे पता ही नहीं चलता। अच्छा जी उज़ैर, आपने मुझे कमेंट्स किया और डेली आप ये कमेंट करके पूछ रहे हैं कि मैंने कोई वजीफ़ा वगैरह, आई थिंक यही वाला क्वेश्चन था आपका कि मैंने कोई वजीफ़ा वगैरह किया है या कुदरती जो है ना अल्लाह ताला ने मुझे बेटा दिया, तो कुदरती अल्लाह ने बेटा दिया। वजीफ़ा भी आप लोग करोगे ना तो देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है। खैर, मैंने कोई वजीफ़ा नहीं किया, कोई मेडिसिन नहीं खाई। मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैंने बस अल्लाह से मांगा है, जो भी मांगा है आप भी अपने अल्लाह से ही मांगे। जो भी आपको चाहिए, बेटा चाहिए, बेटी चाहिए, अल्लाह से मांगे, वही देने वाला है। कोई आपको कुछ नहीं दे सकता। कोई दिल से दुआ दे देना बड़ी बात होती है आजकल के दौर में। खैर, आप लोग अल्लाह से मांगा करें और किसी से ना मांगा करें। उम्मीदें सिर्फ अपने रब से लगाया करें, इंसानों से उम्मीदें ना लगाया करें। इंसान जो है ना कभी भी उम्मीदों पे पूरा नहीं उतरता, ठीक है। अब आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। अच्छा जी, इंडिया से मुझे सफ़िया ने कमेंट किया है और वो कह रही हैं कि आप पाकिस्तान होती हैं, मैं आपसे मिलना चाहती हूँ, मेरा दिल करता है मिलने को। तो थैंक यू सो मच कि आप जो है ना इतनी ज़्यादा मोहब्बत मुझे दे रही हैं और मेरे व्लॉग को देखती हैं, थैंक यू सो मच। तो वाकई मिलना जो है ना मुमकिन नहीं है, लेकिन मैं आपके लिए दुआ कर सकती हूँ, आप मेरे लिए दुआ कर सकते हैं, तो हम दोनों के लिए यही काफ़ी है। लाइव विद निशा ने कमेंट किया है और वो कह रही हैं कि आप शेल्फ के ऊपर रोटी ना बनाया करें। तो मैं ना जब रोटी बनाती हूँ ना, मैं उसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेती हूँ, मुझे ना इजी रहता है। जब मैं वो कहते हैं ना बेलना के ऊपर, आई थिंक उसको यही कहते हैं, बेलना ही कहते हैं, मैं जब उसके ऊपर बनाती हूँ ना तो फिर मुझे बड़ी मुश्किल हो रही होती है, रोटी बड़ी हो जाती है, वो छोटा पड़ जाता है, इस वजह से मुझे शेल्फ पे बनानी पड़ती है। लेकिन मैं आप परेशान ना हो, मैं अच्छी तरह से साफ़ करके ना फिर उसके ऊपर बनाती हूँ। और जब मैं बना रही होती ना तब उसमें मक्खियाँ नहीं बैठ रही होती, क्योंकि मैं दुपट्टे से जो है ना सारी इधर उधर उनको भगा देती हूँ। और ज़ाफ़रान ज़ुबैर के अकाउंट से कमेंट आया था और मेरे ख्याल से इन्होंने ड्रॉप्स के बारे में पूछा। और ड्रॉप्स ये वाले हैं जो मैं इब्राहिम को दे रही हूँ, इससे जो है ना काफ़ी ज़्यादा उसको फ़र्क पड़ा है। मोशन जो है ना वो अब खुद इसे थोड़ा बहुत करना शुरू हो गया है। पहले बहुत ज़्यादा मुझे ना मुश्किल देखने को मिल रही थी। आप ये वाले मंगवाएं, इंशाल्लाह जो है ना आपके बेटे को या बेटी को ना इससे लाजमी फ़र्क पड़ेगा। मैं 100% कह रही हूँ लाजमी पड़ेगा, क्योंकि मोहम्मद इब्राहिम को इससे काफ़ी हद तक फ़र्क पड़ गया था। तो आज का प्यारा सा व्लॉग यहीं पर ख़त्म करते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।